أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله تبارك وتعالى: ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. معزز و محترم برادران اسلام، آج کی یہ عظیم الشان روحانی اجتماع سے مزین معمور محفل معراج النبی، جس کی صدارت خصوصی سرپرستی فرما رہے ہیں آفتاب طریقت، مہتاب شریعت، فخر السادات، سید السادات، مجاہد اسلام، صوفی باصفہ، کشتہ عشق مصطفیٰ، حضرت صاحبزادہ والا شان پیر سید محمد سعید الحسن شاہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ القدسیہ، زیب سجادہ آستانہ عالیہ چراغیہ شریف، زیب سجادہ آستانہ عالیہ والٹن شریف، اس کے علاوہ علماء کرام، ثنا خانان رسول اور دیگر احباب جنہوں نے ہمارے آقا نبی مکرم رسول محتشم شفیع امم خلیفۃ اللہ العظم حبیب کبریا احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ علیہ تحیت و ثنا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ بالاسماء میں اپنے اپنے انداز میں نذرانہ عقیدت و محبت پیش فرمایا ہے، ہستیاں جلوہ فرما ہیں، اور میرے انتہائی پیارے بڑے بھائیوں کی طرح شفقت، محبت اور کرم فرمانے والے شفیق دوست، مہربان، محترم المقام برادر اسلام جناب ثاقب نسیم صاحب دامت برکاتہم العالیہ، اور بالخصوص جو آج کی اس بزم کے روح رواں ہیں، انتہائی مکرم و محترم، شفق، مہربان برادر اکبر، محترم المقام جناب بھائی کرامت صاحب، اللہ رب العزت ہم سب کی حاضری کو قبول و منظور فرمائے. میں وقت سے کچھ تاخیر ہو گئی آنے میں، اس کے لیے میں حضرت پیر صاحب کی جو سما خراشی ہوئی ہے آپ سب لوگوں کے سامنے، اور آپ سب لوگوں سے بھی اس پر معافی کا طلبگار ہوں. اللہ تبارک و تعالی ہمارے دلوں کے حال بہتر جانتا ہے، جس طرح کے احساسات، جذبات، محبت اور برفتگی اور عقیدت لے کر اپنے سینوں میں آپ حاضر ہوئے ہیں،
اور بانیان محفل نے جس طرح محبت و عقیدت سے مجھے دعوت دی ہے اسی عقیدت و محبت بلکہ اس سے پڑھ کر ان سے ملاقات کا شوق رکھتے ہوئے میں حاضری کا شرف و اعزاز حاصل کر رہا ہوں۔ میری خوش نصیبی ہے حضرت پیر صاحب کی زیارت، حضرت پیر صاحب کی موجودگی میں مجھے اپنی معروضات گزارشات پیش کرنے کا موقع ملا ہے۔ میرے استاد محترم اور پیر و مرشد حضور مفتی اسلام پیر مفتی محمد انصر القادری چشتی دامت برکاتہم العالیہ والقدسیہ، آج ہی میری ان پر کافی دیر فون پہ گفتگو ہوئی تو بہت لمبا عرصہ تک حضرت پیر صاحب کی ہی گفتگو جاری رہی ہے۔ مسکرا کے کہہ دے سبحان اللہ، وہ فرماتے ہیں ہماری بڑی محبت کے سلسلے ہیں اور ہم ان سے بڑا پیار کرتے ہیں، بہت ذکر کرتے ہیں، بہت زیادہ ذکر کرتے ہیں۔ اور میں نے انہیں بتایا کہ میں حاضری کا شرف حاصل کر رہا ہوں، فرماتے ہیں اسی گاؤں میں 17 سال پہلے میں بھی حاضری کا شرف حاصل کر چکا ہوں۔ مجھے یہ خوش نصیبی میں سمجھتا ہوں، بلا تخیر میں چند منٹ اب آپ کے سامنے گفتگو کروں گا، رات کا حصہ بھی کافی بیت چکا ہے، میں دیکھ رہا ہوں کہ ابھی چہروں سے پتہ چل رہا ہے کہ تھکان نظر آ رہی ہے، لیکن چند منٹ جو گفتگو کروں میری گزارش ہے کہ میرے ساتھ چل پڑیں کبھی آپ۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو موجزہ معراج ہے آج کی یہ عظیم شان چونکہ اسی عنوان سے سجی ہے، چند منٹ میں گفتگو کروں گا۔ ہمارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو موجزہ معراج عطا کیا گیا بڑا بڑے بڑے موجزے ملے ہیں سرکار، آپ جانتے ہیں سرکار نے انگلی کا اشارہ کیا چاند کا کلیجہ چیر کے رکھ دیا، سرکار نے ہاتھ کا اشارہ کیا ڈوبا ہوا سورج وقت اثر پہ لا کے کھڑا کر دیا ہے، ہمارے آقا محمد عربی کے بڑے موجزوں میں سے موجزہ سرکار کے دستے مبارک سے پانی کے چشمے جاری ہو گئے، کھجور کے سوکھے تنے کو سرکار نے ہاتھ لگا کے سرکار پیچھے ہٹے ہیں، اس کا جدائی میں رونا اور آنسو بہانا محمد عربی کا بہت بڑا معجزہ ہے۔ بڑے بڑے معجزے ہیں، سرکار نے اپنے صحابی حضرت سے قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی انوکھی آنکھ کا ڈھیلا اپنے لعاب مبارک سے لٹا دیا، اور ایک صحابی کا سرکار نے بازو جو تن سے جدا ہو اس کو پھر سے ملا دیا ہے، طاقت عطا فرما دیا۔ بڑے بڑے معجزے دیے ہیں، سب سے بڑا معجزہ جو ہے سب سے بڑا معجزہ وہ قرآن ہے، اس پر قرآن کی آواز ہے، بلند آواز ہے۔ سب سے بڑا معجزہ جو ہمارے آقا کو ملا وہ الحمد سے لے کر والناس تک قرآن ہے، جو سوائے محمد عربی کے سینے کے کسی اور کی طاقت نہیں کے کسی میں سما سکے۔ اس کے بعد جو سب سے بڑا معجزہ اہل اسلام کے وہ معراج ہے، معراج النبی تین حصوں میں تقسیم کیا گیا، سب سے پہلا حصہ اسے اسرا کہا گیا، یہ مسجد حرام سے مسجد اقصی تک کا حصہ ہے، جو سورہ بنی اسرائیل کی پہلی آیہ مبارکہ سے بطریق عبارت النص ثابت ہے، جس کی دلالت بھی قطعی، جس کا ثبوت بھی قطعی، اس کا انکار کرنے والا شخص کافر ہے، دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج کا دوسرا حصہ اس کو معراج کہا جاتا ہے، جسے ہم عرف عام میں کہتے ہیں معراج النبی، وہ کیا ہے؟ مسجد اقصی سے سدرۃ المنتہا سرکار کا تشریف لے جانا۔ تیسرا حصہ اسے اعراج کہا جاتا ہے، یہ حصہ کیا ہے؟ سدرۃ المنتہا سے آگے ما فوق تک، کہاں تک؟ جہاں تک رب نے چاہا ہے محبوب کو لے گیا ہے، جہاں تک اس نے چاہا۔ دو حصے جو ہیں معراج اور اعراج، یہ قرآن مجید فرقان حمید کی بہت ساری آیات بطریق اشارت النص ان سے ثابت ہے، سرکار کے پیسیوں فرامین ہیں۔ اور معراج کا منتہا کیا ہے، یعنی معراج کی انتہا کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ رب ذوالجلال نے ہمارے آقا محمد عربی کو بلا حجاب سر کی آنکھوں سے بغیر کسی رکاوٹ کے اپنا دیدار عطا فرمایا ہے، اور اس کو بیان کرنے والے صحابہ کی جو تعداد ہے قریب قریب محققین اسلام کے ہاں اس کی تعداد بعض نے 30 بتائی ہے، بعض نے پورے 36 کا عدد لکھا ہے، جن میں سب سے پہلے
پروانہ چراغ عشق مصطفی، ذرا مسکرا کے کہو نا سبحان اللہ، چل بڑے معراج کی ارادہ، ذرا سبحان اللہ بلند ہونی چاہیے، پروانہ چراغ عشق مصطفی، شار قار مصطفی، شار مدار مصطفی، مزار شناسہ نبوت، منبع درود و سخا، مرکز مہر و وفا، پیکر صدق و صفا، حضرت ابوبکر صدیق، جن میں دوسری ہستی مراد و مرید رسول، محب و محبوب رسول، طالب و مطلوب رسول، حضرت فاروق اعظم، جن میں تیسری ہستی آئینہ جمال مصطفیٰ، پیکر شرم و حیا، صاحب فہم و ذکا، حضرت عثمان غنی، جن میں حسن و حسین کے بابا، فاطمہ کے سر کے تاج، چل بڑو نا میرے ساتھ، فاطمہ کے سر کے تاج، تاجدار حالتا، مراد کل کفا، سخاوت کے سمندر، شجاعت کے غزن فر، حضرت علی شیر خدا، باب مدینہ العلم۔ میں صرف ابھی ادھر تقریر نہیں کر رہا، اس سے پہلے میں لاہور کی بڑی مشہور مسجد یا رسول اللہ گلشن، وہاں میں بھی تقریر کر کے آئے، وہ لمبا سفر کر کے آئے اور آپ کو بھی بیان سنانے آئے، ساتھ چلو، میرے میں کسا کہانی نہیں سناؤں گا، حدیث مصطفیٰ ہی سناؤں گا، اس لیے سیکھا ہوا یہ ہے اللہ کے کرم سے۔ ان میں چار یار ہیں، حضرت عبداللہ ابن مسعود ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس ہے، حضرت عبداللہ ابن عمر ہے، حضرت عبی بن قاب ہے، حضرت ابو ہریرہ ہے، حضرت ابو ذر غفاری ہے، حضرت ابو درد ہے، حضرت صہیب رومی ہے، حضرت سلیمان فارسی ہے، حضرت ام علی ہے، حضرت ام کلثوم بنت رسول ہے، ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ ہے، حضرت اسما بنت ابی بکر ہے، حضرت سلیمان فارسی ہے، حضرت بلال حبشی بھی شامل ہے۔ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے بیان کیا، صحیح بخاری شریف کی جلد نمبر اس کی ایک صفحہ نمبر 1120 پہ امام بخاری نے صحابہ اکرام کی مرویات سے لکھا ہے، کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے فرمایا، حتی جا سدرۃ المنتہا بدن الجبار رب العزہ فتدلہ حتی کانا منہ کعبہ قوسین او ادنا۔ ان میں حتی کانا منہ کعبہ قوسین او ادنا، تھوڑے سارے الفاظ کی ترتیب ہو رہے ہیں، فرمایا یہاں تک کہ سدرۃ المنتہا آیا، پھر رب ذوالجلال ہمارے محبوب کے قریب ہوا جیسا اس کی شان کے لائق، پھر وہ اور قریب ہوا، پھر اور قریب ہوا، یہاں تک کہ دو کمانوں کا فاصلہ رہ گیا، او ادنا، پھر وہ اتنا قریب ہوا کہ دو کمانوں سے قد کا فاصلہ رہ گیا ہے۔ اور حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی، عمزاد مصطفیٰ ابن الامہ سلطان المفسرین، حضرت عبداللہ ابن عباس، یہ وہ ہیں جن کی پیدائش سے پہلے ان کی ماں کو سرکار نے دیکھ کے فرمایا تیرے پیٹ میں بیٹا ہے، سبحان اللہ، اور سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بڑا خوبصورت ہے، سبحان اللہ، فرمایا اس کے رخسار بڑے پیارے ہیں، سبحان اللہ، اس کے ہونٹ گلاب کی پتیوں کی طرح، اور فرمایا اس کی پیشانی بڑی کشادہ ہے۔ ساتھ بتا سرکار نے کیا فرمایا، ابھی ماں کے پیڑ میں ہے، سرکار کہہ رہا اس کی گردن پہ سیاہ دھاری دار تل بھی ہے، سبحان اللہ، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو کہہ رہے سرکار کو پتہ نہیں ماں کے پیڑ میں کیا، محمد عربی یہ بھی جانتے ہیں ماں کے پیڑ میں کیا ہے، یہ بھی جانتے ہیں جسم کا روٹا روٹا کیسے رکھا ہوا ہے رب ذوالجلال کے۔ حضرت ام الفضل سرکار کی چچی دوڑتی گئی نا حضرت عباس کے پاس، کہتی ہے سرکار نے اس طرح کہا، حضرت عباس بھی آ گئے، کہتے ہیں سرکار یہ آپ کی چچی کیا کہتی ہے، سرکار نے فرمایا کہہ جو دیا بیٹا ہے، ایک نئی خوشخبری دے دو، تم بھی آئے ہو، پوچھا کیا، فرمایا بادشاہوں کا باپ بنے گا، ان کی نسل نے 600 سال کے قریب حکومت کی ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے پیارے تھے، راتوں کو سرکار کے ساتھ نماز تہجد میں کھڑا ہوا کرتے تھے، کہہ رہے اسی طرح وضو کرتا تھا دیکھ دیکھ کے جس طرح محمد عربی کرتے تھے، اور کہہ رہے ایک دفعہ میں نے نماز پڑھی نا تھک گیا میں سرکار کے ساتھ کھڑا، کہہ رہے میں تھک گیا، کہہ رہے میرا جی کیا میں پیچھے اب بھاگ جاؤں،
کہ آہستہ آہستہ پاؤں پیچھے کرنے شروع کیے نا، کہ سرکار نے ہاتھ باندھے ہوئے تھے، اوپر والا ہاتھ اٹھایا، ہاتھ اٹھا کے پتہ چلتا سرکار ہاتھ باندھ کے نماز پڑھتے تھے۔ سبحان اللہ، صحیح بخاری ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس ہے، کہ سرکار نے اوپر والا ہاتھ اٹھایا نا، اٹھا کے سرکار نے مجھے پکڑ لیا، پکڑ کے کہتے کدھر جا رہا ہے، کھڑا رہا ساری رات ہی ہمارے ساتھ قیام کرے گا، ہم تجھے خود کھڑا کر لیا، پھر طاقت کیسے جا سکتی ہے تیری پیچھے۔ بڑی محبت کرتے تھے، سرکار نے دعا بھی مانگی ہوئی ہے ان کے لیے، مولا قرآن کا علم بھی سکھا، تفسیر کا علم بھی سکھا۔ سبحان اللہ، حضرت عباس وہ کہتے ہیں صحیح جامع ترمذی میں صفحہ نمبر 471 پر، کہتے ہیں قدر آ محمد ربہ مرتین، ہمارے آقا محمد عربی نے اپنے رب کو ایک بار نہیں بلکہ دو بار دیکھا ہوا ہے۔ بڑی مشہور روایت ہے جامع ترمذی جلد 2 سے صفحہ نمبر 99 سے، ایک صحابی ایک تابعی حضرت عبداللہ بن شقیق حضرت ابو ذر غفاری سے ملے، حضرت ابو ذر غفاری سے مل کے کہتے ہیں لو رأیت رسول اللہ لسألتہ، کہتے ہیں کاش میری قسمت بھی چمکتی جس طرح تمہاری چمکی۔ انہوں نے کہا کیا؟ کہ تم نے دیکھا محمد عربی کو، کاش میں بھی دیکھتا، اللہ کرے ہم سب کی خواب میں آ جائے، صدقہ معراج کے موجزے کا آج ہی آ جائے، کرم فرما دے، مہربانی فرما دے۔ آقا ایک اور کہے میرے عاشقوں کے سینوں میں تڑپ ہوتی ہے، کاش ہم دیکھتے، کاش ہی ہوتا، کہے میں نے کہا کاش میں سرکار کو دیکھتا، وہ کہے دیکھتا تو کیا کرتا، کہے لسألتہ، میں دیکھتا تو میں سرکار سے ایک بات پوچھتا۔ حضرت ابو ذر غفاری کہتے ہیں لو رأیت رسول اللہ، لو رأیت رسول اللہ عن ای شیء تسألہ، اگر تم ان کو دیکھتا کیا سوال کرتا؟ سبحان اللہ، کہتے ہیں میں سوال کرتا یا رسول اللہ حال رہی طرف پر، آپ نے اپنے رب کو دیکھے، سبحان اللہ، آپ نے اپنے رب کو دیکھا یا نہیں دیکھا؟ حضرت ابو ذر غفاری کہتے ہیں تو ہوتا، تو صحبت میں بیٹھتا، تو محمد عربی کی مجلس سے شرف یاب ہوتا، پوچھتا ہم نے دیکھا بھی ہے، دیدار بھی کی ہے، مجلس میں بیٹھے بھی ہیں، یہ سوال بھی کیا ہوا ہے۔ حضرت ابو ذر غفاری سے حضرت عبداللہ بن شقیق کہتے ہیں پھر بتاؤ سرکار نے جواب میں کیا فرمایا تھا؟ حضرت ابو ذر غفاری کہتے ہیں سرکار نے کہا رأیت ربی نورا، میں نے اپنے رب کو دیکھا وہ نور ہے، وہ نور ہے۔ عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں میری ایک دفعہ ملاقات ہوئی حضرت عبی بن کعب سے، توجہ رکھیں، میں چند منٹ گفتگو کروں گا، زیادہ دیر آپ کی سما خراشی نہیں کروں گا، قصہ کہانی ویسے مجھے نہیں آتا، لطیفہ میں آپ کو سنا نہیں سکتا، وہی سناؤں گا یا رب کا قرآن ہے یا محمد عربی کا فرمان ہے۔ اپنے مزاج کو بھی بدلیں، اسٹیج پہ لطیفے ہو رہے ہو، سرکار کا اسٹیج ہے، سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ آل کا، سرکار کے اصحاب کا یہ دیا ہوا طریق ہے، اس کے ساتھ بے وفائی کر، یہاں پہ جو الفاظ بولے جا رہے ہیں ان کا بولنے والا ذمہ دار ہے، یہاں پہ بیٹھے ہوئے فرشتے اس کو اپنی قلم سے لکھ رہے ہیں، دفتر اعمال میں یہ الفاظ پیش ہوں گے، میں اپنے لفظوں کا ذمہ دار ہوں، اس قوم کو میں اگر میں بیان کرنے والا ہوں مجھے بیان کی اپنے کی پوری ذمہ داری دینی پڑے گی، صرف یہ نہیں کہ بیان کر کے چلے جانے، یہ شعبہ بھی کمائی کا شعبہ نہیں ہے، بندے سننے کے کمائی کا شعبہ ہے، یہ آپ کے سامنے وہ پیر بیٹھے ہوئے ہیں، میں نے جن سے بھی ان کا نام سنا نا اس نے ہمیشہ تحسین و آفرین کے جملے ہی بولے ہیں، حضرت علامہ شاہ چشتی صاحب بھی بڑی تعریف فرما رہے تھے، جو جن سے آپ، ابھی ہمارے ساتھ بھائی آئے ہیں آپ کے گاؤں کے، وہ اتنی تعریفیں کر رہے تھے اور ہمارے اندر وہ اشتیاق تھا، اور پھر میں نے اپنے پیر سے سنا ہے، وہ فرماتے ہیں ان جیسا کوئی بندہ نہیں ہے، فرماتے ہیں ہم بڑی محبت رکھتے ہیں، خدا کی قسم سٹیج پہ بیٹھا ہوں یہی الفاظ ہیں، سچے پیر ہیں، جس طرح آج پیری مریدی جھوٹے پیروں نے ڈڈورا پیٹا ہوا ہے لوٹنے کا، ابھی یہ ہمارے دوست بتا رہے تھے کہ راستے میں جو روڈ بنا ہوا ہے نا، یہ بھی حضرت پیر صاحب کی مہربانی ہے، میں نے کہا کتنا بڑا کام سمجھ، یہ مشکات شریف میں ایک حدیث ہے، ضمناً آ گیا میں آپ کو بطور محبت کے بیان کر دیتا ہوں، مشکات شریف کی ایک حدیث ہے، سرکار نے جب معراج کیا ہے، ابھی معراج کے متعلق ہے، سبحان اللہ، اونچی آواز سے کہہ دو سبحان اللہ، اونچی آواز سے کہو سبحان اللہ، معراج کی رات سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں گئے، ایک بندے کو پہلے ٹائر سے دیکھا، سرکار نے کہا تو کدھر آ گیا،
وہ کہتا ہے سرکار میں مجھے یہ جو مقام ملا نا سرکار میں جا رہا تھا رات کو اندھیری آئی ایک درخت گر گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے نیت کی کہ اس درخت کو ہٹا دوں لوگوں کے راستے میں رکاوٹ بنا بیٹھے کہ میں ہٹا نہ سکا میری طاقت اتنا کام نہ کر سکی نیت کی صبح آؤں گا چار بندے بھی لاؤں گا ہتھیار بھی لاؤں گا ہٹا دوں گا کہ میں گیا ہوں نا مجھے موت آ گئی کہ فرشتے سوال کرنے آئے نا دوسرے فرشتے نے پکڑ کے پیچھے کر لیا اور کہا رب کی طرف سے پیغام ہے یہ ہمارا ہے فرشتوں نے پوچھا مولا کیوں ایسے سوال کیوں نہیں فرمایا ہمارے بندوں کے لیے راستہ صاف کرنا چاہتا تھا تکلیف کو ہٹانا چاہتا تھا اس لیے ہم نے اس کو سوالوں سے بری کر رکھا ہے حضرت پیر صاحب کی کیا مہربانی ہے تو میں یہ کر رہا تھا یہ سٹیج بھی کاروبار کا شعبہ نہیں خدا کے لیے میں اس کو کاروبار بنا میں آپ کے سامنے کیا درد بیان کروں جو تماشا نعت خانوں نے لگا رکھا ہے جو تماشا احباب نے لگا رکھا ہے اہل سنت کی سٹیج کی عزت کو پامال کر رہے ہیں اپنا دامن بچاؤ خدا کے لیے اپنا دامن صاف کرو کیا ہو گیا کس طرح کس جانب چل پڑے ہو ساری رات جاگ کے عشق مصطفیٰ کے مشروبات پلانا پینا میں غلط تو نہیں کہہ سکتا نہ میری اتنی حیثیت نہ اتنی اوقات ہے لیکن خدا کے لیے وہ راستہ نہ چھوڑو جو راستہ محمد عربی بتا کے بھی معراج کی رات میں بیٹھے ہو معراج کا سب سے بڑا تحفہ امت کے لیے سب سے پہلا نماز آیا ہے اگر نماز عشاء بھی نہ پڑھی ہو نہ نماز فجر کی ہوش رہے پھر محفلوں کا فائدہ باقی نہیں رہے گا ہاتھ جوڑ کے آپ سے گزارش کر کے جا رہا ہوں نمازوں کی پابندی کرو میں یہ گزارش کر رہا تھا میں قصہ کہانی یا شعر نہیں سناؤں گا 10-15 منٹ گفتگو صرف محمد عربی کے فرمان سناؤں گا اونچی آواز سے کہو سبحان اللہ حضرت عبداللہ بن حضرت عبید بن کعب کی ملاقات ہوئی حضرت عبداللہ ابن عباس سے حضرت عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ اے عبید بن کعب سرکار نے اپنے رب کو دیکھا جواب میں حضرت عبید بن کعب نے نعرہ تکبیر بلند کیا سبحان اللہ میدان عرفات میں بیٹھے ہوئے پوری پہاڑیاں گونج گئی سبحان حضرت عبداللہ بن عباس سمجھ گئے مجھے ٹال رہے ہیں کہنے آنا بنو ہاشم مجھے ٹال مٹول سے کام نہ لو میں بنو ہاشم کا بندہ ہوں میں بڑا سمجھدار بندہ ہوں بتاؤ آقا کنین نے اپنے رب کو دیکھا جواب میں حضرت عبید بن کعب کہتے ان اللہ قسم بین محمد و موسیٰ رویتہ و کلامہ رب ذو الجلال نے حضرت موسیٰ کے درمیان اور ہمارے آقا کے درمیان رویت اور کلام کو تقسیم کیا ہے فرما بے شک حضرت موسیٰ نے 2 بار اپنے رب سے کلام کیا ہے اور ہمارے آقا نے 2 بار دیکھا ہے حضرت عبداللہ بن عباس کا ہی فرمان ہے کہتے مجھ سے حضرت اکرمہ نے پوچھا بلکہ حضرت اکرمہ شاگرد تھے ان کے کہتے میں نے پوچھا اے عبداللہ بن عباس سرکار نے اپنے رب کو دیکھے جواب میں فرما دیا حضرت عباس عبداللہ بن عباس نے فرمایا اتعجب ہوں کیوں تعجب کرتا ہے کیوں اچمبا کرتا ہے کیوں شک کرتا ہے ان تکون الخلۃ لابراہیم والکلامۃ لموسیٰ ورؤیتہ لمحمد بے شک خلت رب ذو الجلال نے دوستی ابراہیم کے لیے اور اپنا کلام کرنا موسیٰ کے لیے اور اپنی رؤیت کے لیے اپنا دیکھنا اپنے آقا محمد عربی کے لیے اپنے محبوب ہمارے آقا محمد عربی کے لیے رکھا ہوا ہے اور پھر سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو نظریہ رویت باری تعالیٰ حضرت عائشہ کی روایت زمانے والے بیان کرتے ہیں کہ حضرت عائشہ نے کہا جو بندہ کہے کہ سرکار نے اپنے رب کو دیکھا وہ جھوٹا ہے حضرت عائشہ نے جب یہ کلام کیا نا صدیق اکبر آگئے پروانہ چلا گئے عشق مصطفی آگئے یار غار مصطفیٰ آگئے سرکار نے جبریل سے کہا جبریل میں نے معراج تو کی ہے لیکن اب میں چاہ رہا ہوں میری تصدیق کون کرے گا ان معاملات کی سبحان اللہ میرے معاملات کی تصدیق کون کرے گا تو جواب میں جبریل امین نے کہا کیوں گھبراتے ہیں رب ذو الجلال نے ابو بکر کو بھیجا ہوا ہے سبحان اللہ آپ کی تصدیق کرنے کے لیے اور شیخ الاسلام خواجہ قمر الدین سیالوی لے رہا ہے بڑی ہستی ہے وہ کہتے ہیں سدرہ قطب منتہا پہ جا کے جبریل امین نے بھی کہنا وہ حضرت بھی کہتے ہیں تھکے تھے روح الامی کے بازو چھٹا وہ دامن کہاں وہ پہلو رکاب چھوٹی امید ٹوٹی نگاہ حسرت کے ولولے تھے
حضرت جبریل امین نے کہا نا یا رسول اللہ میں اگر پال برابر بھی پال کے کروڑویں حصے کے برابر بھی آگے ہو جاؤں میرے پر چل کے راکھ ہو جائیں میں نہیں جاؤں گا سرکار آپ جائیں اب آگے آپ کا مقام ہے میری رسائی یہاں تک ہے لیکن خواجہ صاحب کیا فرماتے ہیں خواجہ قمر الدین سیالوی لے رہے قربان جاؤں ان کے کلام پہ فرماتے ہیں وہ جبریل تھا کبھی ادھر ابو بکر ہوتا نا خدا کی قسم جلنا پیچھے وہ جل کے پھر بھی جاتا لیکن یہ نہ کہتا سرکار چھوڑوں گا آپ کو کہتے اس کی سب سے بڑی دلیل ہے غار میں بعد میں سرکار کو بھیجا پہلے آپ گئے ہیں اونچی آواز سے کہہ رہا سبحان اللہ جبریل امین نے سرکار سے کہا سرکار کیوں نہیں تصدیق آپ کی ہونی اور سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کافروں نے سوال کیا ویسے تو سرکار جانتے تھے لیکن ایک دفعہ صدیق اکبر کے ساتھ سرکار نے وہ سوالات میں جوابات دہرائے تھے صدیق اکبر نے کہا سرکار یہ کافر ہے یہ آپ کو بڑے بڑے معاملات میں الجھا دیں گے یہ اس لیے سرکار نے ایک دفعہ ان کے ساتھ سارے سوالات دہرائے وہاں پہ کیا ہوا وہاں پہ کیا ہوا جب یہ کافر سوال کرنا چاہتے تھے جبریل کو رب نے حکم دے دیا تھا جبریل جب یہ مسجد اقصیٰ کے بارے میں سوال کرے تو نے میرے محبوب کے سامنے اس کو رکھ دیا بلند آواز سے مسجد اقصیٰ کا ماڈل ہم کہتے ہیں ماڈل نہیں تھا ماڈل مسجد اقصیٰ کی جگہ رکھا گیا تھا محبوب کے لیے ماڈل نہیں بلکہ مسجد اقصیٰ کو اٹھا کے سامنے رکھ دیا محبوب تو دیکھتا جا ان کے دربار کو ارشاد فرماتا جا آقا کنین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں حضرت عائشہ کا فرمان صدیق اکبر نے سنا آئے کہا بیٹی کیا کہتی ہے جس نے سرکار کے بارے میں یہ کہا کہ انہوں نے اپنے رب کو دیکھا وہ جھوٹا ہے سچے باپ کی سچی بیٹی ہے بنت صدیق انہوں نے کہا میرا نظریہ نہیں دیکھا جھوٹ نہیں بولا صدیق اکبر نے کہا بیٹی دلیل کیا ہے کہ یہ دلیل قرآن سے لاؤں گی پوچھا کیا لا تدرک الابصار وہو یدرک الابصار آنکھیں اس کا ادراک نہیں کر سکتی وہ آنکھوں کا ادراک کیے ہوئے ہیں آنکھ اس کو گھیر نہیں سکتی اب سامنے صدیق اکبر ہے نا یہ نہیں تیری میری طرح قرآن کی آیت سنی تم دبا کے بھاگ گئے وہ یہ نہیں ہے انہوں نے مناظرے کا انداز سکھایا جس طرح تو آدھی آیت سن کے علم غیب کے بارے میں آدھی آیت سن کے بھاگ جاتا ہے اگلا حصہ اللہ من ارتدا من الرسل ہی والا سنتا ہی نہیں ہے وہ صدیق اکبر نہیں انہوں نے بیٹی سے کہا بیٹی جان قرآن کی آیت تجھ پہ آئی ہے یا مجھ پہ آئی ہے یہ قرآن کی آیت تجھ پہ آئی ہے یا محمد عربی پہ سبحان اللہ کہہ رہی ہے سر ابا جان الحمد سے لے کر بنداز تک سارا قرآن ان پہ آیا یہ بات سنا کے ختم کرو کہ سارا قرآن ان پہ آیا صدیق اکبر نے دوسرا جملہ ارشاد فرمایا بیٹی مفہوم سرکار بہتر جانتی ہے جن پہ آئے ہیں تو بہتر جانتی ہے کہ جن پہ آیا وہ بہتر جانتے ہیں سرکار نے فرمایا پھر سن او سستی جس کو رب ذوالجلال نے معراج کے شرف سے بہرا ور فرمایا ہے وہ ہستی جس رات معراج سے واپس آئے خانہ کعبے کی دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کے لوگوں کو بلا کر اعلان فرما دیا رئیس ربی عز و جل بیاسن صورت میں نے اپنے رب کو بہترین صورت میں دیکھا ہے حضرت امام احمد بن حنبل سے پوچھا گیا بتاؤ سرکار نے اپنے رب کو دیکھا یا نہیں دیکھا آپ فرماتے رہے رآہو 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 حتی جنکتے نفسہو فرماتے رہے دیکھا ہے دیکھا ہے دیکھا ہے یہاں تک ان کی سانس ختم ہو گئی اور پھر جو قرآن نے بیان کیا ہے ما کذب الفؤاد ما رآ آنکھ نے جو دیکھا دل نے اس کو جھوٹ نہ جانا یہ نہیں کہ آنکھ دیکھتی تھی دل مانتا نہیں تھا بعض اوقات بندہ کہنا نا دل نہیں مان رہا کدے گاڑی پہ کوئی بندہ دیکھ لے کچھ چار سال بعد بندہ کسی بڑی گاڑی پہ دیکھ لے بندہ کہنا دل نہیں مانتا یہ وہی بندہ ہے رب کہتا میرے محبوب نے ایسے نہیں دیکھا دل نہ مانا ما کذب الفؤاد ما رآ جو اس کی آنکھ نے دیکھا دل اس کی تصدیق کرتا تھا صحیح تھا یہی افتمارونہ علی ما یرا کہتا میرے محبوب کے دیکھے پہ جھگڑتے وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى اس نے کوئی ایک بار دیکھے اس نے تو دوسری بار پھر دیکھا ہے اس نے دو بار دیکھا ہے اور کہاں دیکھا فرمایا عند سدرۃ المنتہا سدرۃ المنتہا کے پاس دیکھا
وہ کہاں ہے؟ اندہا جنت الماوا، وہ جنت ماوا کے پاس ہے۔ دیکھنے کا حال کیا تھا؟ فرمایا اس جکش سدرہ تما جکشا، جب سدرہ پہ چھا رہا تھا جو چھا۔ ہمارے اعلیٰ حضرت بھی کہتے جو ہم بھی وہاں ہوتے، آپ کے گلشن قدموں سے لپٹ کے لیتے اتر، مگر کرے کیا نصیب میں تو یہ نامرادی کے دن لکھے تھے۔ بچا جو ان کے تلووں کا دھوون، بنا وہ جنت کا رنگ و روغن۔ جنہوں نے دھولا کی پائی اترن، وہ پھول گلزار نور کے تھے۔ وہی تو اب تک چھلک رہا ہے، وہی تو جوبن ٹپک رہا ہے۔ نہانے میں جو گیرا تھا پانی، کٹورے تاروں نے بھر لیے تھے، کٹورے تاروں نے بھر لیے تھے۔ گلت سے کہہ دو کہ سر جھکا لے، گما سے گزرے گزرنے والے، پڑے ہیں یا جہد کو لالے، کہاں سے گزرے کدھر گئے تھے۔ وہی ہے اول، وہی ہے آخر، وہی ہے ظاہر، وہی ہے باطن، اسی کے جلوے، اسی سے ملنے، اسی سے اس کی طرف گئے۔ تبارک اللہ شان تیری، جی کو زیبا ہے بے نیازی، کہیں تو وہ جو شلن ترانی، کہیں تقاضے وصال کے تھے۔ بڑا محمد قریب احمد، قریب سرور ممجد، بڑا اور حضرت رحمت اللہ تعالیٰ فرمانا، بڑا محمد قریب احمد، قریب سرور ممجد، ہے تیری خاطر کشادہ جو بند راستے کلیم کے لیے تھے۔ اور حضرت رحمت اللہ تعالیٰ نے قصیدہ معراج کو بہت اس کو لمبا بیان کیا ہے۔ انہی الفاظ پر گفتگو کو ختم کرتا ہوں، دوران گفتگو جو غلطی ہوگی معافی کا طلب دار ہوں۔ آخر دعوانا الحمدللہ۔ سبحان اللہ۔